अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं YouTube चैनल ग्रो विद हैदर। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखें। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त बिजली की कीमतों में आए रोज इजाफा होता रहता है और एक मिडिल क्लास आदमी इतनी महंगी बिजली अफोर्ड नहीं कर सकता, क्योंकि महंगाई के इस दौर में घर के दीगर अखराजात और बिजली के महंगे बिल अदा करना बहुत मुश्किल हो चुका है। ऐसे में आप सबको एक शानदार ऑफर के बारे में बताएंगे जिसके जरिए आप महंगी बिजली के बिलों से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। जैसा कि आप सब खबरों में देखते और सुनते हैं कि आजकल पाकिस्तान में सोलर सिस्टम की कीमतों में नुमाया कमी देखने में आई है और आने वाले दिनों में सोलर की कीमतें मजीद कम होंगी। सोलर पैनल की कीमतों में यह कमी इस वजह से है कि मार्केट में बहुत सी नई कंपनीज आई हैं और सोलर पैनल बहुत ज्यादा होने की वजह से सोलर सिस्टम की कीमतें कम हुई हैं और इसके अलावा मार्केट में कंपटीशन ज्यादा होने की वजह से सोलर पैनल बेचने वाले डीलर्स ने सोलर सिस्टम की कीमतें कम की हैं। अगर आप महंगी बिजली से छुटकारा पाना चाहते हैं और अपने घर या दुकान या अपने ऑफिस में सोलर सिस्टम लगवाना चाहते हैं तो वीडियो मुकम्मल देखें, क्योंकि ये सबसे बेहतरीन वक्त है सोलर सिस्टम लगवाने का, क्योंकि अभी मार्केट में कीमतें बहुत कम हैं और कोई इस बारे में नहीं जानता कि कब सोलर पैनल की कीमतें दोबारा बढ़ना शुरू हो जाएं। ऐसे में हर किसी की कोशिश है कि वो सोलर पैनल से मुफ्त बिजली बनाए और अपनी जरूरत को पूरा करे, लेकिन बहुत से अफराद पैसे ना होने की वजह से इस सहूलत से फायदा नहीं उठा सकते। आपकी इस परेशानी का हल आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे, जिससे आप आसान माहाना इकसात में बगैर किसी सूद के सोलर पैनल लगवा सकते हैं। मिजान बैंक की जानब से एक शानदार सोलर स्कीम का आगाज किया गया है, मिजान सोलर फाइनेंसिंग। आप इस्लामी और शरई असूलों के मुताबिक इस सहूलत से फायदा उठा सकते हैं। पिछले साल जो सोलर सिस्टम 6 से 7 लाख का था वो इस वक्त आपको तकरीबन 4 लाख में मिलेगा और पिछले साल के मुकाबले इस साल सोलर की कीमतें तकरीबन 25 से 30% तक कम हुई हैं और ये बेहतरीन वक्त है कि आप सोलर सिस्टम लगवाकर फ्री बिजली इस्तेमाल करें। ऐसे अफराद जो इतने ज्यादा पैसे एक साथ नहीं लगा सकते वो मिजान बैंक से माहाना किस्तों पर सोलर पैनल हासिल कर सकते हैं। मिजान बैंक की जानब से आपको अच्छे ब्रांड के सोलर पैनल लगाकर दिए जाएंगे। सोलर सिस्टम का तमाम सामान आपको बैंक की तरफ से इंस्टॉल करके दिया जाएगा। आप मिजान बैंक के पैनल पर मौजूद किसी भी कंपनी का इंतखाब कर सकते हैं और उस कंपनी से सोलर पैनल लगवा सकते हैं। आपको सोलर प्लेटें, बैटरी, इन्वर्टर, तारें और उसकी इंस्टॉलेशन का मुकम्मल काम कंपनी करके देगी। देखते हैं कि कौन से अफराद इस सहूलत से फायदा उठा सकते हैं, कितने साल की माहाना किस्तें होंगी, कौन सी कंपनी का सोलर सिस्टम मिलेगा, डाउन पेमेंट कितनी देनी होगी, कितनी पावर का सोलर सिस्टम लगवा सकते हैं और आपकी माहाना किस्त कितनी बनेगी। तमाम डिटेल्स वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, आपके लाइक्स और कमेंट्स हमारे लिए बहुत ज्यादा अहमियत के हामिल होते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर लें, ताकि आइंदा आने वाली मालूमाती वीडियोस आपको बर वक्त और सबसे पहले मिलती रहें। मिजान सोलर फाइनेंस की तफसील देखते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये मिजान इस्लामिक बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट है। मिजान सोलर शरीयत के मुताबिक सोलर पैनल फाइनेंसिंग के साथ अपने घर को रोशन करें। आप सोलर पैनल लगवाकर अपने बिजली के बिल से निजात पा सकते हैं। इसके अलावा आप अपने इस्तेमाल से ज्यादा बनने वाली बिजली नेट मीटरिंग के जरिए वापडा को सेल कर सकते हैं। जैसा कि वीडियो में आपको पहले भी बताया गया है कि मार्केट में कीमतों में कमी की वजह से सोलर पैनल लगवाने के लिए ये मुनासिब और बेहतरीन वक्त है। प्रोडक्ट की डिटेल्स देखते हैं। ये सहूलत इस्लामिक है और मुसवामा की बुनियाद पर मबनी है। अनइक्वल मंथली इंस्टॉलमेंट्स, यानी माहाना एक साथ बराबर नहीं होगी। किसी माह की किस्त ज्यादा होगी और किसी माह की किस्त कम होगी। इंस्टॉलमेंट शेड्यूल आपको बैंक की जानब से मुहैया किया जाएगा। प्रीमियम कस्टमर्स को बैंक की जानब से डिस्काउंट भी मिलेगा। फाइनेंसिंग टन्योर की बात करें तो आप कम से कम 12 माह यानी 1 साल और ज्यादा से ज्यादा 60 माह यानी 5 साल का इंस्टॉलमेंट प्लान ले सकते हैं। आप 1 किलोवाट से 1000 किलोवाट तक का सोलर सिस्टम लगवा सकते हैं। फाइनेंसिंग अमाउंट की बात करें तो आप कम से कम 1 लाख और ज्यादा से ज्यादा 25 लाख तक का सोलर सिस्टम माहाना एक साथ पर लगवा सकते हैं। सिक्योरिटी के तौर पर हायर परचेज एग्रीमेंट और 3 अदद चेक देने होंगे। हायर परचेज एग्रीमेंट वो होता है जिसमें लिखा जाता है कि आपने बैंक से सोलर पैनल खरीदा है और 5 साल में किस्तें अदा करेंगे। रेजिडेंस ओनरशिप की बात करते हैं। जहां आप सोलर सिस्टम लगवाना चाहते हैं वो आपकी मलकियत होनी चाहिए। अगर प्रॉपर्टी खानदान के किसी और फर्द के नाम होगी तो ऐसी सूरत में मलकियत वाले फर्द को को एप्लीकेंट बनाया जाएगा और अगर प्रॉपर्टी एक से ज्यादा लोगों के नाम पर होगी तो तमाम अफराद को एप्लीकेंट बनाया जाएगा। को एप्लीकेंट के लिए माहाना आमदन की कोई शर्त नहीं रखी गई।
اگر پراپرٹی آپ کے والدین، بیوی، بہن بھائی یا بچوں کے نام پر ہوگی تو انہیں آپ کے ساتھ کو ایپلیکینٹ بنایا جائے گا۔ ڈاؤن پیمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ اگر آپ کی کریڈٹ ہسٹری بینک کے ساتھ 12 ماہ سے زیادہ کی ہے تو آپ کم از کم 15% اور زیادہ سے زیادہ 50% ڈاؤن پیمنٹ ادا کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کی کریڈٹ ہسٹری بینک کے ساتھ 12 ماہ سے کم کی ہے تو آپ کم از کم 30% اور زیادہ سے زیادہ 50% ڈاؤن پیمنٹ ادا کر کے سولر پینل لگوا سکتے ہیں۔ آف گریڈ سسٹم میں آپ کو نیٹ میٹرنگ نہیں دی جائے گی اور ڈاؤن پیمنٹ کم از کم 30% اور زیادہ سے زیادہ 50% ادا کرنی ہوگی۔ تکافل یعنی انشورنس کی بات کریں تو بینک ایگریمنٹ کے مطابق ماہانہ اقساط کی مکمل ادائیگی کے بعد سولر پینل کی ملکیت کسٹمر کے نام کر دی جائے گی اور ایگریمنٹ کے دوران کسی بھی طرح کے نقصان کی صورت میں یا کسی بھی طرح کی خرابی کی صورت میں آفٹر سیل سروس انرجی پارٹنر کے ذمہ ہوگی۔ ضروری ڈاکومنٹس دیکھتے ہیں۔ جنرل ڈاکومنٹس، یہ وہ ڈاکومنٹس ہیں جو تمام افراد کے پاس ہونے چاہیے۔ آپ کے پاس پراپرٹی کی ملکیت کا ثبوت ہونا چاہیے، آپ کے پاس موجودہ بجلی کا بل ہونا چاہیے، آپ کے پاس پراپر فیلڈ اپلیکیشن فارم ہونا چاہیے، آپ کے پاس CNIC کی کاپی ہونی چاہیے، ایک عدد فوٹوگراف ہونی چاہیے، سگنیچر ویریفیکیشن فارم دینا ہوگا، فنانسنگ کا ڈکلیریشن فارم بھی دینا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس میزان بینک کے آتھرائز سولر وینڈر کی کوٹیشن بھی ہونی چاہیے۔ جاب کرنے والے افراد کے پاس موجودہ ماہ کی سیلری سلپ ہونی چاہیے، امپلائمنٹ لیٹر ہونا چاہیے، ڈیٹ آف جوائننگ کا پروف ہونا چاہیے، آپ کے پاس جاب کا پروف ہونا چاہیے، آپ کے پاس 6 ماہ کی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے۔ کاروباری افراد کے پاس NTN اور ٹیکس ریٹرن سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے۔ پارٹنرشپ کی صورت میں پارٹنرشپ کا ایگریمنٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے اور اس کے علاوہ آپ کے پاس 6 ماہ کی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے۔ ماہانہ پینشن لینے والے افراد کے پاس پینشن بک ہونی چاہیے اور ان کے پاس 6 ماہ کی بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے۔ میزان سولر فنانس ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا دیکھتے ہیں۔ مشکل جاب کرنے والے افراد کی اہلیت کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ درخواست دینے والا پاکستانی ہونا چاہیے، آپ کا مستقل پاکستانی رہائشی ہونا ضروری ہے، آپ کے پاس CNIC ہونا چاہیے، درخواست دینے والے کی عمر کم از کم 20 سال ہونی چاہیے اور ریٹائرمنٹ تک آپ کی عمر زیادہ سے زیادہ 60 سال تک ہونی چاہیے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ مل کر اپنی درخواست دینا چاہتے ہیں تو کو ایپلیکینٹ کی عمر زیادہ سے زیادہ 75 سال تک ہونی چاہیے، آپ کے پاس مستقل جاب ہونی چاہیے، آپ کی ماہانہ سیلری 1 لاکھ روپے تک ہونی چاہیے۔ اب بہت سے افراد یہ سوال کریں گے کہ ہماری سیلری 1 لاکھ سے کم ہے۔ یہاں بینک کی جانب سے ایک اور سہولت یہ بھی ہے کہ اگر آپ کے گھر میں کمانے والا کوئی اور فرد بھی موجود ہے تو آپ اس کے ساتھ مل کر اپلائی کر سکتے ہیں۔ ماہانہ آمدن کی شرط دونوں کی آمدن کو ملا کر پوری کی جائے گی۔ موجودہ جاب میں آپ کو 2 سال ہو چکے ہوں، آپ کی آمدن کا اندازہ پے سلپ اور بینک سٹیٹمنٹ کے ذریعے لگایا جائے گا۔ آپ کے پاس NTN ہونا چاہیے، بینک بیورو چیک کرے گا اور آپ کے رہائشی ایڈریس اور آفس کی ویریفیکیشن کرے گا۔ سولر فنانس کے لیے 2 افراد کے ریفرنس دینے ہوں گے۔ فلیٹ اور اپارٹمنٹ کے لیے سولر فنانس نہیں ملے گا کیونکہ فلیٹس کی چھت پر سولر سسٹم لگانے کی وجہ سے پینل چوری ہو سکتا ہے یا کوئی بھی اور نقصان ہو سکتا ہے۔ سولر فنانس اپلائی کرنے کے لیے آپ کا اکاؤنٹ میزان بینک میں ہونا چاہیے اور اگر آپ کا اکاؤنٹ میزان بینک میں نہیں ہے تو سولر فنانس کے لیے نیا اکاؤنٹ اوپن کیا جائے گا۔ کانٹریکٹ پر جاب کرنے والے افراد کے پاس کانٹریکٹ لیٹر ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ کانٹریکٹ پر جاب کرنے والے افراد کے لیے بھی ایلیجیبلٹی کرائیٹیریا سیم ہے۔ کاروباری افراد کی عمر کم از کم 30 سال اور زیادہ سے زیادہ 65 سال تک ہونی چاہیے۔ کاروباری افراد کے پاس کاروباری آمدن کا پروف ہونا چاہیے، کاروبار کا NTN ہونا چاہیے اور اس کے علاوہ آپ کے پاس بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے۔ ریٹائرڈ افراد جو ماہانہ پینشن لیتے ہیں وہ بھی اس سہولت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر پینشن والے افراد سولر فنانس لینا چاہتے ہیں تو ان کی عمر زیادہ سے زیادہ 75 سال تک ہونی چاہیے۔ ریٹائرڈ افراد کے پاس بھی NTN ہونا چاہیے۔ اس کے علاوہ آپ کے پاس بینک سٹیٹمنٹ ہونی چاہیے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی پالیسی کے مطابق آپ کی ECIB رپورٹ کلیئر ہونی چاہیے۔ کسی بھی بینک یا مالیاتی ادارے کا کوئی قرضہ ایسا نہ ہو جو آپ نے وقت پر ادا نہیں کیا۔ میزان بینک کے پینل پر موجود سولر کمپنیز کی لسٹ آپ میزان بینک کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ میزان بینک کی ویب سائٹ پر سولر فنانس کیلکولیٹر سے ماہانہ قسط دیکھتے ہیں۔ سیگمنٹ میں سلیکٹ کریں آپ جاب کرتے ہیں یا کاروبار۔ فنانس اماؤنٹ 5 لاکھ روپے لکھتے ہیں۔ ڈاؤن پیمنٹ 30% لکھتے ہیں۔ سولر فنانس کی مدت 5 سال منتخب کرتے ہیں۔ اب کیلکولیٹ پر کلک کرتے ہیں۔ پیمنٹ پلان سمری میں دیکھ سکتے ہیں۔ سیلریڈ کوٹیشن اماؤنٹ 5 لاکھ، ڈاؤن پیمنٹ 1,50,000 روپے بنے گی۔ قرض واپسی کی مدت 5 سال ہوگی۔ پیمنٹ شیڈول میں دیکھیں تو پہلی ماہانہ قسط 12,883 روپے بنے گی۔ ماہانہ قسط ہر ماہ کم ہوتی رہے گی۔ سولر فنانس 5 لاکھ ہو تو آخری ماہانہ قسط 5,947 روپے بنے گی۔ 205 لاکھ روپے میں آپ 3 کلو سے 5 کلو واٹ کا سولر پینل لگوا سکتے ہیں۔
جس میں آپ ایک اے سی، ایک فریج، گھر کی لائٹس اور پنکھے بآسانی چلا سکتے ہیں، اور استعمال سے زیادہ بجلی آپ وابڈا کو سیل کر سکتے ہیں۔ دوستو، میزان بینک کی جانب سے یہ ایک زبردست سہولت ہے، اور اس وقت مارکیٹ میں سولر پینل کی قیمتیں بھی مناسب ہیں۔ اگر آپ بجلی کے زیادہ بلوں سے تنگ ہیں تو میزان بینک سے اسلامی اور شرعی اصولوں کے مطابق سود کے بغیر ماہانہ اقساط پر سولر پینل لگوا سکتے ہیں۔ اگر آپ میزان بینک سے سولر پینل لگوانا چاہتے ہیں تو ضروری ڈاکومنٹس کے ساتھ کسی بھی نزدیکی برانچ میں جا کر اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ میزان بینک سولر فنانس کی ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں۔ اگر مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ہماری کوشش ہوگی آپ کے تمام کمنٹس کا جواب لازمی دیا جائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کر دیں تاکہ آپ کی شیئر کی گئی ویڈیو سے کوئی اور بھی فائدہ اٹھا سکے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں آئندہ بھی آپ کو ایسی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن لازمی دبائیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔